پر معاشرے جو موضوع ہے یہ بذات خود ایک آوارہ موضوع ہے. اس کے بعد وہ مجھ سے بات لے کے گھر جائیں. مجھے نہیں لگتا کہ ابھی تک اس پوری گفتگو میں کوئی ایسا میسج ہے. آپ ایسا کریں, آپ نہیں, میں بڑھائے گا نا, بڑھا کر لے گا. میں اس موضوع کی کمزوری پہ بات کر رہا ہوں. یہ میرا موضوع ہے, میری کمزوری ہے. میں جو آپ نے کنسیو کیا, ہمیں کسی بڑے ٹاپک کے اندر کوئی سب ٹاپک لے کے اس کے اوپر بات کرنی چاہیے, تاکہ بات کسی نتیجے پہ پہنچے اور کوئی میسج اس میں سے برآمد ہو. مثلا میرا پہلا کوسچن یہ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ گھنٹوں بات ہو سکتی ہے, کیا ادب موجودہ دور میں معاشرے کے اندر کوئی تبدیلی لانے کا پریڈکٹر ہے بھی کہ نہیں؟ جیسے خلیق نے بات کی, پریڈکٹر ہے کہ نہیں, اس پہ بہت بات ہو سکتی ہے. مثلا میرا بھائی صلاح الدین درویش, فرخ ندیم, ابرار عمر اور یہ گنے چنے 5-10 لوگ جن کے چہرے دیکھ دیکھ کے ہم تھک گئے ہیں, جو لکھتے ہیں, یہ معاشرے میں ان کی کتابیں, ان کا نالج, ان کی رائٹنگ ڈسیمینیٹ ہوئی بھی ہیں کہ نہیں؟ کیا ہم کہیں اپنی کتابیں, میرا یہ دوست بیٹھا ہوا ہے الیاس بابر, کیا ہم کتابیں ایک دوسرے کو دیکھ کے پڑھ کے خوش ہو گئے تو کسی یوفورک سٹیج میں جا کے فراریت میں یہ بحث کرتے ہی تو نہیں رہتے؟ اور کیا ہم نے سماج محض اپنے میل جول کو تو نہیں کہہ دیا ہوا؟ اور کہیں معاشرہ ہمارے باہمی تعلقات تک محدود تو نہیں رہ گیا؟ اور کہیں ہم اپنے پریڈکٹرز کو اسی جو میرے ذہن میں وہ مرغیوں کا وہ آ گیا ہے چھینجا جیسے کہتے ہیں پنجابی میں, یہ وہاں تک محدود تو نہیں ہے؟ میرا غم آپ کے غم الگ, میرے اس کے ساتھ مواصلت رکھتا ہے, میں اسی پریشانی میں ہوں. ہم سب لوگ پڑھاتے ہیں, خاص طور پہ یہاں پڑھانے والے لوگ ہیں, ہمارا اسٹوڈنٹ سے انٹریکشن ہوتا ہے, پبلک سے انٹریکشن ہوتا ہے, خاص طور پہ وہ لوگ جن کا